آج کا سوال، کس کامیابی کا ذکر ہے سورہ النصر میں؟ آپشنز ہیں: اے فرعون کے ظلم سے نجات، بی بدر کی کامیابی، سی سب سے بڑی کامیابی جنت، ڈی فتح مکہ۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین، اس آیت سے کیا سمجھ ملتی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے: اے دین میں کوئی سمجھوتا نہیں ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔